वादी साहब आप ने और हाशमी साहब यहाँ कहीं थे, ज़हीर हाशमी साहब, आपने मेरी बात लोगों तक पहुँचानी है। और क्योंकि जो बात मैं आज करने जा रहा हूँ इस चौक पे इससे पहले ना किसी ने की, ना किसी को इतनी हिम्मत है कि वो करे। लिहाजा सियासत वो आने के बुकड़ियाँ तो कालिए गिरे होनी, ये पैसे गिरे नहीं होने। लिहाजा आपने ये बात आगे तक पहुँचाना है। हाज़रीन महफिल, क़यादत जमीयत उलमा इस्लाम, तमाम हाज़रीन जो यहाँ खड़े हैं, मैं एक एक शख्स को जानता हूँ। बाबू जी तुसां ही जानो, खुर्शी साहब तुसां ही जानो, नसीर साहब तुसां ही जानो, जावेद साहब तुसां ही जानो। इन नौजवानों को कौन है जिसको नहीं जानता मैं? इसलिए कि जो मुझे इस चौक में, इन सड़कों में घूमते हुए 33 साल हो गए। अंदाज़े बयां गरचे बहुत शौक नहीं है, ये गला थोड़ी तल्ख हो गया। अंदाज़े बयां गरचे बहुत शौक नहीं है, शायद कि उतर जाए तेरे दिल में मेरी बात। आप सब एक रैली के लिए, नौजवानों का शौक था कि एक रैली निकालें, उसी के बाद इन्हीं नौजवानों का शौक था कि काफ़ी अरसा हो गया पीपल्स पार्टी की आवाज़ इस चौक से नहीं निकली। लिहाजा हमारे पास भी कोई मीडियम नहीं था कि आप तक अपनी बात पहुंचाई जाए, तो आपको गाड़ियों से उतार के ये जहमत दी। और आपका बहुत शुक्रिया मुमताज़ साहब, बहुत शुक्रिया बेजो गुदा खलते मुझे सेहत खराब हो गई कि आप लोग अपनी मर्जी से, अपनी ख्वाहिश के मुताबिक, अपने खर्चे पे दीरकोट के इस चौक में पीर और जवान बुजुर्ग, वो रंगजे साहब खलते, मेरे ताया इलियास साहब खड़े हैं, रऊफ मामा खड़े हैं, तो ये सारे चेयरमैन आरफ साहब खड़े हैं, वो नौजवान अंसर रंगजे मेरे कज़न खड़े हैं, ये मेरे चाचा खड़े हैं, वो मेरे मामू खड़े हैं, वो मेरे भाई खड़े हैं, वो कारी साहब चाटाल से आए हुए हैं, किस किस का नाम, वो अब्दुल साहब मोतले से आए हुए हैं, किस किस का नाम, बुखार साहब लंछाड़ से मौजूद है। एक एक आदमी को जानता हूँ। मेरा भाई वो पीछे खड़ा हाथ बांध के, मेरा पड़ोसी तनवीर में वो खड़ा। बात ये है कि पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी एक ऐसी जमात का नाम है, और ख़वातीन जो ऊपर बैठी हैं, आप सबको मेरे तरफ से बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाज़। पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी एक ऐसी सियासी जमात का नाम है जिसके कायद अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कहा था कि सियासत के अंदर हर उसका हक है जिसकी छत बरसात की रात को टपकती है। पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी का वजूद माहिदा ताशकंद के बाद मसला कश्मीर की बुनियाद पर रखा गया, और फिर पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी की शहीद क़यादत ने, जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने यह कहा कि हम कश्मीर के लिए 1000 साल तक जंग लड़ेंगे। 1000 साल तक लड़ाई कोई नहीं लड़ी जा सकती, लेकिन 1000 साल तक जदोजहद जरूर की जा सकती। जंग का मतलब था कि जदोजहद करेंगे। दूसरे मसले मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जब पाकिस्तान आई, जब पहले वजीर आजम थी, तो उन्होंने कहा कि जहां कश्मीरियों का पसीना गिरेगा वहां पे पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी का खून गिरेगा। और जब वो जिस तरह पाकिस्तान आई, हम उनके साथ मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ आए। इतना भी लोग मुत्तहिदा अरब अमारात फिर रहे, यूएई डुगडुगी मार रहे हैं। मुबशर एजाज ने मुत्तहिदा अरब अमारात के शेखों के बाद वहां पे शेख गिरी की हुई है। लिहाजा मुझे मुत्तहिदा अरब अमारात कोई ना बताए, यूएई दुबई कोई ना बताए कि वो क्या होती है। लिहाजा जब वो बेनज़ीर भुट्टो दुबई स्टार गेट कराची पहुंची, तो कहा कि सिक्योरिटी का मामला बाहर न जाऊं। उन्होंने कहा मेरे भाई कश्मीर के पहाड़ों से उतर आए हैं, मैं कैसे बाहर ना जाऊं, मेरे इस्तिकबाल के लिए मेरे भाई कश्मीर के पहाड़ों से उतर आए हैं। और फिर पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी ने, यहाँ पे बेशुमार लोग गवाह हैं, यहाँ कई सरकारी मुलाजिम रिटायर्ड और हाजिर मेरी बात सुन रहे हैं कि आज आपकी अकाउंट में अगर डबल पेंशन आती है, अगर आपकी तनख्वाहें डबल 3 गुना है, तो इसका खमियाजा भी जोली चीड़ के चोरों को नहीं, पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी को जाता है। लिहाजा इस बात का ख्याल रखें, जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जिन खवातीन को मिल रहा है, बेनज़ीर की तस्वीर के साथ मिल रहा है,
مال بینظیر کا کھاتے ہیں, ڈرتے جولی چیڑ کے چوروں سے ہے. حیف ہے آپ لوگوں کے اوپر, اس غیرت کے اوپر, اس حمیت کے اوپر, اس سوچ کے اوپر, جو جس کا کھائے اس کے گن گائے. ان چوروں کو آپ نے 70 سال سے یہاں مسند پہ بٹھایا ہوا ہے. میں یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے نتھرا کے لوگوں کو بھی ہائی اسکول دیا, گلی پیر خانہ میں بھی ہائی اسکول دیا. پاکستان پیپلز پارٹی گلی پیر خانہ تک روڈ نہیں بنا سکی, اس لیے کہ روڈ شاید اس کی پرائرٹی میں شامل نہیں ہے. لیکن ہائی اسکول, رنگلا ڈگری کالج, چڑالا ڈگری کالج, ارجا ڈگری کالج, آزاد کشمیر میں 3 میڈیکل کالج, آزاد کشمیر میں 1 یونیورسٹی ہوا کرتی تھی, پرانے لوگ واقف ہیں اس بات کے, ظفر آباد یونیورسٹی, وہ بھی جولی چیڑ کے چوروں نے نہیں, جنرل حیات خان نے دی تھی. اس کے بعد آج ہر ضلع کے اندر یونیورسٹی کیمپس ہے, ہر ڈوین کے اندر یونیورسٹی کیمپس ہے. یہ پاکستان پیپلز پارٹی نے دیا, ریکارڈ اٹھا کے دیکھ لیں. کالا پیپ تے 2 سڑکی گنے ترقیاتی کام ہو گئے, سرکو دینا ترقیاتی کام ہوئے. آج تک ترقیاتی کام تو صحت عامہ ہے, ترقیاتی کام تو تعلیم ہے. جب تعلیم نہیں ہوگی تو ہمارا بچہ مقابلہ کیسے کرے گا؟ جب تعلیم نہیں ہوگی تو ہمارا بچہ مقابلے کے امتحان میں کیسے آئے گا؟ جب ہمارا بچہ مقابلے کے امتحان میں, تو پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ منشور کیسا پورا ہوگا, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان کیسے پورا ہوگا کہ مساوات قائم کرنی ہے, کسی کو کسی کے اوپر کوئی فوقیت حاصل نہیں ہے. یہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے جو تمام قبائل کو ساتھ لے کے چلتی ہے. یہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے جو یہ کہتی ہے کہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ ادھر عباسی بیلٹ ہے, یہ راجپوت بیلٹ ہے. پاکستان پیپلز پارٹی یہ کہتی ہے کہ کثیر القبائل بیلٹ ہے, یہاں دیگر قبائل بھی آباد ہے. ان کا ووٹ بھی حلال ہم پہ, ان پہ دینا بھی حلال ہے, ان سے لینا بھی حلال ہے. ان قبائل کی بھی پاکستان پیپلز پارٹی نمائندگی کرتی ہے. لہٰذا پاکستان پیپلز پارٹی کا کردار یہاں پہ, میں کل گیا اسلام آباد, ان بچوں نوجوانوں مجھے واپس بلا لیا کہ ریلی ہے اور یہاں پہ ہم نے خطاب بھی کرنا ہے. میں نے کو فیس بک کھولی, میں نے دیکھا سردار عبدالقیوم خان صاحب کے ہونہار فرزند, اتنا ہونہار کہ پیو 36 بکریاں دے گا, اس کو ایک ہی نہیں بچی. چنگا گوالا بنائے گا, ایسا گوال رکھی گا جنہیں 36 ممبران دے گا. اتن او مہتاب بابا بیٹھا, مہتاب بابے میں 36 بکریاں دیا, سالہ بعد 72 آ رہی دل, اسے 36 ممبران دے, یہ کلا رہی, آپ پیٹروں پھروں گلیوں پالا. اس نے یہاں تقریر کی, اس نے یہاں پہ کھڑے ہو کے کشمیریوں کی تذلیل کی. اس نے کہا, روز پاکستان کے ٹی وی پہ بیٹھ کے بات کرتا ہے, کبھی کہتا ہے کسی کو پھانسی دے دو, کہ تمہارا خاندان بھی کوئی پھانسی نہیں دے سکتا کشمیر. کوئی کہتا ہے ان کو پھانسی دے دو, ان کو یہ کر دو, ان کو یہ کر دو. میں نے کل سنا, میرے ساتھ وہ وسیم تھے, ہم یہاں کٹھے سن رہے تھے گاڑی کے سفر میں. جن لوگوں یاد رکھو آپ کے ووٹوں سے آپ نے ان کو اقتدار پر 70 سال سے یہاں مسند پہ ساڑھے سراجی چاڑی پچالیا تھا. آپ سے مراد جو یہ لوگ ہیں یہاں موجود نہیں, جو سارے لوگ ہیں, جو عوام غربی پاک ہے, ساڑھے سراج چاڑی بٹھایا, ساڑھے سراج ٹول مار رہے ہیں. یہاں خواجہ آصف نے کہا کہ راولہ کوٹ, دیر کوٹ اور میرپور کے لوگ, وزیر دفاع جو ہے وہ کہتا ہے یہ دیر کوٹ کے لوگ کشمیری نہیں ہیں. سدار عتیق نے منہ سیتا, کہتا نا ساگے دیر کوٹا نے کشمیری دے, کہتا نا راولہ کوٹا آگ لاؤ جی, دیر کوٹا نے مارے بائی چھوڑے میں کہنا کشمیری دے, میں ہی کشمیری دے, کوئی بائی چھوڑے نہ. لیکن نہیں, ایک ہی بات کہ لوگوں کو پھانسی دو, لوگوں کو پھانسی دو. آپ نے کہا یہاں لوگوں کی بدماشی بند, اور کیا بند؟ میں یہ کہتا ہوں, جواب دینا نوجوانوں, بزرگوں, جولی چیڑ کے لوگوں کا اقتدار کا راستہ بند, جولی چیڑ کے لوگوں کا اقتدار کا راستہ بند, جولی چیڑ کی چوری چکاری بند, جولی چیڑ کی نوسر بازی بند, جولی چیڑ کی بدماشی بند. بند مطلب بند. اور پاکستان پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کے لوگوں کے حق ملکیت کی حمایت کرتی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی حق حاکمیت کی حمایت کرتی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی حق خود ارادیت کی حمایت کرتی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کشمیریوں کے حق روزگار کی حمایت کرتی ہے. کون مائی کا نام کہتا ہے؟ کون کہتا ہے کہ ہم حق حاکمیت کی حمایت نہیں کرتے؟ کوئی مال کا لال نہیں روک سکتا, نہ کوئی فوج روک سکتی ہے, نہ کوئی ریاست روک سکتی ہے, نہ کوئی حکومت روک سکتی ہے. اس لیے کہ پاکستان پیپلز پارٹی, آزاد کشمیر کے لوگ یہ فرنٹ لائن فوج ہے. مورچوں پہ پہلے کشمیری بیٹھا ہے, پھر ہمارا جنی جوان فوجی بیٹھا ہے. پاکستان کے لوگ اور کشمیری کے لوگ
یہ مورا پاکستان خواجہ آصف کہتا ہے کہ کشمیر کے محاذ میں پنجاب کا اور سندھ کا فوجی شہید ہو رہا ہے. میں کہتا ہوں کہ سیالکوٹ میں، باولپور میں، بلوچستان میں، وزیرستان میں کشمیر کا فوجی شہید ہو رہا ہے. یہ کسی صوبے کی فوج نہیں ہے، وفاق پاکستان کی فوج ہے، یہ میری فوج ہے، یہ قاری الطاف صاحب کی فوج ہے، یہ یہاں کھڑے اس بچے کی فوج ہے، اس بوڑھے کی بھی فوج ہے. اسے کلاوہ مارے کوشش نہ رہا جلے چیڑا لے آنے کے فوج ہو سکے نہیں دی سیر کھوتی نہ بنا تو سو کے نہیں ہونی تھا آئی پی پی بنا تو سو دے چھوڑے گا نا، دو ترہ تو سو دے چھوڑے گا. لوگ مجھ سے سوال کرتے ہیں کہ آپ کی حکومت ہے یہ کیا یہ کیا یہ کیا اور یہ کیوں نہیں کیا. لوگوں بعض باتوں کا جواب حکومتیں دیتی ہیں اور بعض باتوں کا جواب ریاست دیتی ہے. میرے چیئرمین نے یہ کہا کل ڈڈیال میں کہ ریاست پاکستان اگر ہرمز اپنا ہرمز کھلوا سکتی ہے تو راولہ کوٹ کیوں نہیں کھلوا سکتی. میرے چیئرمین براول پٹر نے کہا کہ امریکہ اور ایران کا راضی نامہ ہو سکتا ہے تو پاکستان اور کشمیر کے لوگوں کا آپس میں راضی نامہ کیوں نہیں ہو سکتا. میرے چیئرمین نے یہ کہا، نوجوان چیئرمین نے، آپ کی امنگوں کے ترجمان نے، میری امنگوں کے ترجمان نے، 25 کروڑ پاکستانیوں اور 40 لاکھ کشمیریوں کے امنگوں کے ترجمان نے، براول بھٹو زرداری نے یہ کہا کہ ریاست پاکستان کشمیریوں کے ساتھ مذاکرات کرے. اور ہم یہ کہتے ہیں ہم نے شملہ 70 کی جنگ کے بعد بھی 70 کی جنگ کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی نے مذاکرات کیے. پاکستان تو لخت ہو گیا. ہم نے اپنے 90,000 لوگ بھی آزاد کروائے، ہم نے اپنا خطہ بھی آزاد کروایا، ہم نے شملہ معاہدہ بھی کیا، ہم نے کشمیر کے اوپر بائی لیٹرل گفتگو شروع کی. پاکستان پیپلز پارٹی نے مسلم لیگ کی قیادت سعودیہ سے بلا کے چارٹر آف ڈیموکریسی کر کے معاہدہ جمہوریت کر کے ان کو کہا ایرا چھوے الیکشن لڑو نہ سے آنا اور کاشی ہری سے کھونے ہر کھاؤ آدھے ہری سے آئے گلو چالا ہی کھونے ادھر آچھا ہوا پاکستانی الیکشن لڑو ہے. ان کو بلا کے لایا کہ ہاں ادھر الیکشن لڑے. پاکستان پیپلز پارٹی معاہدہ کرتی ہے، معاہدے کرنا بھی جانتی ہے، لیکن بحیثیت کشمیری میرا اور آپ کا یہ کام ہے کہ میری اور آپ کی جو فوج ہے، ہمیں کسی فرض سے ہمیں ضیاء الحق سے شدید اختلافات ہیں. بحیثیت پاکستان پیپلز پارٹی ضیاء الحق کو ہم اس قوم کا قاتل سمجھتے ہیں. ضیاء الحق کو اس قوم کا ہم بہت بڑا مجرم سمجھتے ہیں، چاہے وہ چیف آف آرمی سٹاف تھا، چاہے وہ صدر پاکستان تھا. ہم جنرل مشرف کو پاکستانیوں کا قاتل سمجھتے ہیں. ہم جنرل مشرف کی پالیسیوں کو پاکستان کی قاتل پالیسیاں سمجھتے ہیں. لیکن میرے ڈھول سپاہیات نے رب دیا رکھا. میرا سپاہی جو بارڈر پہ کھڑا ہے، جو سینہ تان کے کھڑا ہے مودی کی گولی کے آگے، میرا سپاہی جو سامنے کھڑا ہے کہ اس نے ہندوستان کو آزاد کشمیر کے اوپر بری نظر نہیں ڈالنے دینی. میرا جوان، میرا افسر جو بارڈر کے اوپر آپ اور میری حفاظت کے لیے کھڑا ہے، اس کو ہم سلام پیش کرتے ہیں، اس کو زوردار تالیاں بجاتے ہیں. اور پھر آپ دیکھیں مارکہ حق بنیاد مرصوص ہوا تو یہ بھی کشمیر سے شروع ہوا. سب سے پہلا حملہ مسجد پہ ہوا، مظفر آباد کی مسجد پہ ہوا، پھر ہماری فوج نے ان کے ناخن چنے چھڑوا دیے. لہٰذا فرض سے ہمارا اختلاف ہو سکتا ہے، اجتماعی طور پہ عدالت سے ہمارا کوئی اختلاف نہیں. آزاد کشمیر کے لوگوں، دیرکوٹ کے لوگوں، آپ تمام قبائل کے لوگوں کے قبرستان شہیدوں سے بھرے پڑے ہیں. آپ شہدان ہیں، آپ کے شہدان ہیں اس سرزمین کو حاصل کرنے کے لیے، اس سرزمین کو حاصل کرنے کے لیے اپنی جان کی قربانیاں دی. لہذا یہ الیکشن جو ہے، اس الیکشن میں مسلم کافرز کا ناطقہ کرنا ہے بند. اس الیکشن میں مسلم کافرز کو گھروں کے اندر کرنا ہے بند. اس الیکشن کے اندر مسلم کافرز کی جو عوام کچھ پالیسیاں ان کو کرنا ہے بند. بند مطلب مسلم کافرز بند. ایک اور طبقہ یہاں پہ آ گیا، آپ جو تُسوں نے میں کو ووٹ ہی دیا منہ نہ سو نہیں مکے جا سو وہ بھی اٹھی ہے. کسے آنے کالا پیپ دے سی، کسے آنے 2 سڑکی دے سی، کسے آنے 10 سلائی مشین دے سی، کسے آنے آدھا مل دے سی. دسو بھائی ریاست جو ہے، سیاست جو ہے، یہ دلہ بگڑوں کے نہیں ہونی بھی، یہ کالیے کے نہیں ہونی بھی، تو پیسے کے نہیں ہونی. اور ساتھ رادی راتے کھلانے چھوڑو چوکا
पसीना मियत इंतवा भाई साहब अनोन, कोई माइक का लाल नहीं हटा सकता। लेकिन मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के लोगों को एक और बात बता दूं, पैगाम दे दो, यहाँ पे फरिश्ते भी लिख रहे होंगे कि आप आजकल घूम फिर के लोगों को कह रहे हैं कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को वोट दो वरना दहशतगर्दी के पर्चे में आप अंदर हो जाएंगे। ये फिर के कह जी बिल्कुल हमें इंतजामिया पर पूरा यकीन है, हमारी इंतजामिया है, हमारे भाई हैं, हमारे लोग हैं। आपके ताजरों का सदर गिरफ्तार है इसलिए कि उसके 2025 के पर्चे में नाम है। हम कानून पसंद लोग हैं, हम लॉ अबाइडिंग सिटीजन हैं, हम कानून को पसंद करते हैं, कानून की अमल करना पसंद करते हैं। वो गिरफ्तार है क्योंकि उसके कारकुन भी गिरफ्तार थे। कारकुन गिरफ्तार थे, लीडर बाहर फिर रहा है, ये नहीं हो सकता। जहां कारकुन गिरफ्तार वहां लीडर भी गिरफ्तार। तो लिहाजा मैंने कहा एक और तबका आया जो लोगों को कहता है, एक आदमी को कहता है कि आपको दुबई में कारोबार लगा के देंगे और आप यहाँ पे हमें वोट दें। पैसे एक खोनो पौनिया 10 खोने बोने तरफ जुल्ले आटो जा पुन करने हैडो जा पुन करने। अबे तो साढ़े सारे की लबिया। फिर मुझे अफसोस है हजरत सैयद मौलाना अबुल आला सैयद मौदूदी साहब की जमात 80 साल पुरानी जमात आटे थैले कुछ सियासी फैसला करते। सैयद अबुल आला साहब मौदूदी की तालीमात को आपने रद्द कर दिया, सैयद अबुल आला साहब मौदूदी की तालीमात को आपने तबाह कर दिया। किसके पीछे? आटे के थैले के पीछे या किसी एनजीओ के पीछे। सैयद अबुल आला साहब मौदूदी की रूह को यकीनन अल्लाह 14 गरबी बाग की जमात इस्लामी के फैसले से शदीद तकलीफ पहुंची होगी, शदीद उनको तकलीफ पहुंची होगी कि मैं काड़े हवाले आ रही है जी सदा की उसा पूछ रहे मैं किसने हवाले आ रही है वो यार मैं काड़े हवाले आ रही है। लिहाजा लोगों सियासी फैसले करते हैं, हम सियासी फैसले करते हैं। माशाइन डबी पीछे भी लिखा उन्हें सा याद दिया कि न जल कर गिरे न चिंगारी उड़े। ये भी कहा जा रहा है कि मैं 25 तारीख को किसी न किसी की आंख में बैठ जाऊंगा। माशाइन टीला न जल कर गिरे न चिंगारी उड़े, ना कोई डरा सकता है, ना कोई बैठा सकता है, ना कोई खरीद सकता है, ना कोई झुका सकता है। यही सरिश्ता हमारा। हम अपना इलेक्शन लड़ेंगे, हम अपना इलेक्शन लड़ेंगे और इस नजरिए पे पड़े। दोबारा बयान कर देता हूं अंसर रवाई साहब हाशमी साहब कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कश्मीरियों के हक हकमियत की हमायत करती है, हक मलकियत की हमायत करती है, हक खुरादियत की हमायत करती है, हक रोजगार की हमायत करती है। वो बेनजीर साहब जब आई तो नारा लगा के बेनजीर आएगी रोजगार लाएगी, बेनजीर आएगी ऊपर रोकूं तो रोजगार ना दे रहे तो छनकला जो ना हो इसको। ये यहाँ पे तालीम नहीं देंगे तो छनकला देंगे लोगों को। लिहाजा जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई, आपके तमाम हड़ाक मुलाजमीन जो पर मुस्लिम लीग के दौर के या दीगर अदवार के लगे हुए थे, सबको कंफर्म कर दिया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, देखे बगैर कि कौन पीपल्स पार्टी का है कौन पीपल्स पार्टी का नहीं है। रियासत जम्मू कश्मीर के लोग हैं। हमने तो कभी पीपल्स पार्टी को यहां सीट नहीं दी, लेकिन वो हमारा हिस्सा बकदरे जोसा रखते हैं और फिर मुझे लेना भी आता है, मुझे हिस्सा बकदरे जोसा अपना लेना भी आता है। आप सारे जो हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ खड़े हैं, हमारा क्या कसूर है? ये आप जो लोग खड़े हैं या दीगर जो नहीं आ सके, ये उनकी वजह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यहाँ पे कॉलेजेस भी देती है, स्कूल्स भी हाईग्रेड करती है कि हमारे यहाँ जीए भुट्टो कहने वाले लोग मौजूद हैं, जीए बेनजीर कहने वाले लोग मौजूद हैं, जीए बिलावल कहने वाले लोग मौजूद हैं, गैरतमंद मौजूद हैं। और लोगों, वाक़या करबला मत भूलना, जो हक में थे वो 72 ही थे और दीगर जो थे जो उनको तारीख जिनको जिस नाम से भी याद करती है उनको भी पढ़ लो। लिहाजा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुसैनी काफिला है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुसैनी जमात है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शहीदों की जमात है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कारकुनों की जमात है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तमाम कबाइल की जमात है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तमाम इलाकों की जमात है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो तमाम तबकात की जमात है। कल आपने सुना बिलावल साहब ने कहा
کہ آبنائے ہرمز کھل سکتا ہے تو انٹرنیٹ بھی کھل سکتا ہے، کہ انٹرنیٹ کو بھی کھلنا چاہیے. لہٰذا آپ کا بہت شکریہ. کچھ باتیں شاید رہ گئی ہوں لیکن میں لمبی تمہید میں نہیں چاہتا. ہم نے اپنا الیکشن لڑنا ہے، ہر حالت میں لڑنا ہے. 1 ووٹ ملے، 100 ملے، 1000 ملے، 10,000 ملے، 5,000 ملے، 12,000 ملے. پاکستان پیپلز پارٹی کا انتخابی نشان تیر ہے. تیر پہ مور لگائیں، غیرت کے نشان پہ مور لگائیں، وقار کے نشان پہ مور لگائیں اور امید کے نشان پہ مور لگائیں. اور آپ دیکھیں گے کہ آزاد کشمیر کے اندر میں تھوڑا سا جب تک خواجہ آصف تھا وہ رونا سناولا تھے مسلم لیگ کی آزاد کشمیری ووٹ ملا تھا. اللہ انہوں نے عمر ہی لمبی رہا تھا زبان بھی اللہ انہیں زبان ہی لمبی رہا تو عمر بھی. پیپلز پارٹی کہتی ہے مذاکرات وہ آنے نہیں آ رہے جافی دی نہیں آ. پھر ضلع کوٹلی سب سے بڑا ضلع ہے، 1 سیٹ نہیں ہے پاکستان مسلم لیگ کی. 1 یہ ضلع باغ میں دیکھ لیں پاری کو نہیں یہ تھے کیڑی مسلم لیگ نے سیٹ دی. مظفر آباد میں دیکھ لیں کون سی سیٹ ہے مسلم لیگ کی. راولہ کوٹ میں دیکھ لیں وہ تو پہلے این آر سی آئی تھی، وہ تو ملے اگلے آ گئی. اور دھرنے سے بلاول صاحب اور مولانا فضل الرحمان صاحب کا شکریہ ادا کیا جاتا ہے. کئی لوگوں سنے اور بھائی صاحب سنا آپ نے، عاشق صاحب آپ نے بھی سنا تھا. تو شکریہ کسی چنگے کمن ادا ہوتا. آٹے نے تھیلے تھے 2 سڑکی تھے کالے پیپر نے شکریہ تو کوئی نہیں ادا. جب وہ 70 سال ہوئی ہے مسلم کانفرنس 2 کالا پیپ تھا ٹینکی 70 سال انہوں دینے ہوئی ہے دہی دینے اٹھے ہو سے نہیں اٹھے پھر بڑی ایک کالے پیپر تھا ٹینکی تھا 2 سڑکی علاج. جس طرح خاور کی صاحب نے کہا کہ ہم لوگ ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ اکثریت لوگ اس علاقے کے ان کی عادات جو ہے وہ کچے کے ڈاکوں والی ہو گئی ہے. جڑا آیا اسے لوٹین ہو، جڑا آیا اسے لوٹین ہو، جڑا آیا اسے لوٹین ہو. اور پھر مستقل طور پہ کسی جماعت کی سیاست یہاں لوگ نہیں کرتے، کسی کے ساتھ نہیں رکتے. ایک آیا اس کے نے، 2 آیا اس کے نے، جس لاری ہرن ماریا اسی پیچھے سیڑھیاں چڑھی جانے آگے کا شیدہ نے بورڈ دفعہ بازا لگنا تھا گرنا پینڈیا سے. بھائی گاڑی کا بورڈ دیکھیں جلنی کون دی پہلے بیڈ فوڈا کا بورڈ لگا ہونا تھا کہ پنڈی جلنی، مظفر آباد جلنی، لاہور جلنی، گجرات جلنی، کون جلنی. بورڈ دیکھے بغیر چڑھی جانے ہو، بورڈ دیکھے بغیر نہیں چڑھنا. لوگوں اپنے عزیز و قارب کو سمجھائیں کہ سیاسی تبدیلی کا نام ہے. معاشی تبدیلی ہوتی رہتی، معاشی تبدیلیاں آتی رہتی، معاشی تبدیلیاں کبھی اوپر کبھی نیچے. میں نے بہت اتار چڑھاؤ دیکھے لیکن مستقل اپنی جگہ پہ کھڑے ہیں. کس جگہ پہ کھڑے ہیں؟ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑے. اس لیے کھڑے ہیں کہ مجھے پتا ہے کہ میں اپنے علاقے، اپنے گاؤں، اپنے دیہہ، اپنے کارکنوں، اپنے لوگوں کا خیال جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم سے ہی رکھ سکتا ہوں. لہٰذا ہم دوبارہ کہتے ہیں کہ راولہ کوٹ دھرنے والوں سے مذاکرات کیے جائیے پاکستان پیپلز پارٹی کے منشور کا حصہ. ہم خون ریزی کے حامی نہیں ہیں اور جو وہاں پہ انارکی پھیلانے والے داخل ہو گئے ہیں تو میں ان لوگوں سے کہوں گا جن کے فرشتے یہاں لکھ رہے ہوں گے کہ آپ بھی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کیجئے. ہم عرض کریں گے تو شکایت ہوگی، لہذا ہمیں شکایت کا موقع نہ دیں. پھر میں ان کو اداروں کو کہنا چاہتا ہوں یہاں پہ کہ آپ سب یہاں پہ سردار عتیق احمد خان صاحب 21-22 ہزار ووٹ لے کے جیتے ہیں. ہم مولانا دیگر سارے مل کے 42-43 ہزار ووٹ لیتے ہیں. چلیں جتنے بھی 1500 اوپر گنتی نہیں مانتے 40-42-43 ہزار ووٹ لیتے ہیں لیکن 21 ہزار لینے والے کو آپ پاکستانی سمجھتے ہیں. کوالہ بلائی تو مارچ ہی آ رہے ہو، چنڈے ہی چاڑنے ہو. وہ آنے کے ایکشن پیٹی لے چنڈے بڑے پھٹیے تو سانے بڑے پھٹیے، وہ آنے اوپر چڑھیے تو سانے اوپر چڑھیے. میں اس بات کا گواہ ہوں یہاں میرا وہ عزیز موجود ہے پولیس افسر جس کو پتا ہے کہ وہ جھنڈا ہوا سے گرا اور پرانا ہو گیا تو اس نے فولڈ کر کے اپنے دفتر میں رکھا. جھولے چڑا لے گئے کہ پاکستان میں جھنڈا بن پھٹیے، پورا فوجی دوڑنے آئے کہ بن پھٹیے، دے اللہ تیری جاری دے مار جاری ہے توتڑی بجتی کہ جھنڈا چاڑھے ہو. کون پاکستان کا جھنڈا زمین پہ پھینکتا ہے؟ کشمیری. کشمیری پاکستان کو اپنی امنگوں کا ترجمان سمجھتا، اپنا محافظ سمجھتا، اپنا ریاستی محافظ سمجھتا، اپنا دفاعی محافظ سمجھتا ہے کشمیر. لیکن اینا چمروں نے آگیا جو تو ساری گل مننے ہو. اگر 21 ہزار کے نمائندہ پاکستانی ہے تو پھر ہم 42 ہزار کے نمائندے ہیں، پھر ہمیں ایکشن کمیٹی میں ہی جانا چاہیے نا.
क्यों हमें धक्का देते हैं कि हम एक्शन कमेटी में जाएं? हमें आपसे सर्टिफिकेट नहीं चाहिए कि हम पाकिस्तानी हैं। हम पैदाशी पाकिस्तानी नहीं हैं, हम बाय चॉइस पाकिस्तानी, अपनी पसंद से पाकिस्तानी, हम एक पाकिस्तानी से बड़े पाकिस्तानी हैं। लेकिन आप हमें धक्का मत दें कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को आप पाकिस्तान की जमात समझे, पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी को पाकिस्तान की जमात ना समझे, उसके नुमाइंदे को पाकिस्तान का नुमाइंदा ना समझे, पाकिस्तान मुस्लिम लीग के नुमाइंदे को पाकिस्तान का नुमाइंदा ना समझे, जमात इस्लामी के नुमाइंदे को पाकिस्तान का नुमाइंदा ना समझे, जमीयत उलमा इस्लाम के नुमाइंदे को पाकिस्तान का नुमाइंदा ना समझे। ये डगर अगर चलती रही तो फिर एक एक्शन कमेटी के बाद कई एक्शन कमेटियां बनेंगी और फिर इन एक्शन कमेटियों को रोकना किसी के बस में नहीं रहेगा। लिहाजा सबको एक नजर से देखा जाए, सबको एक ऐनक से देखा जाए, सबको एक नजरिए का समझा जाए। पाक आजाद कश्मीर के अंदर आज भी 99.9% लोग पाकिस्तान को अपना दफाई असार समझते हैं और पाकिस्तान को अपना सफारती असार समझते हैं। कोई माइका लाल पाकिस्तानी खिलाफ बात है, लेकिन जब आप मखसूस लोगों को पाकिस्तानी समझेंगे, मखसूस लोगों को असम्बलियों में भिजवाने के लिए आप जो है वो दांधली करेंगे, मखसूस लोगों को आप जो है वो अपना टाउट बना के टीवी पे बैठा के हमें गालियां दिलवाएंगे, तो फिर हमारे लिए भी मजबूरी हो जाएगी कि हम भी इस चौक पे खड़े होके कोई ना कोई बयान करे। माड़ी तक ना या मैं कदा कुता बोन इना हर जुमे वाले दिन इन्हों को मिंबर होना हर जुमे इन्हों फटकार करना ही होना मेरे पास बाहर हो जाती है। लिहाजा माड़ी की नहीं मैं कदा कुता आछन आरफीन साहब इम्तियाज साहब हर जुमे ओ कॉलेज आए नहीं तो बंगवाई तो पटकार कर ले फरे ये पटकार ढकी सकने हो तो जोली चिड़ा ले सिराय चाहिए फिर अगर नहीं बर्दाश्त करें तो हमें और उन्हें फील्ड में मुकाबला करने दें। जो ज्यादा वोट ले गया बेशक जीत जाए, जो भी ले जाए उसको असम्बली में जाने जाए। कोई किसी के लिए रियासत का काम नहीं बनता किसी के लिए धांधली करे। और ये लोग रोज करावे मार रहे हैं, मुशर्रफ ही साड़ा, अयूब ही साड़ा, ओ ज़ियाउल की साड़ा, आसम मुनीर साड़ा, बाजवाई साड़ा, लेकिन ये खुद किसी का नहीं है। नवाज शरीफ ने पालिया, ये नवाज शरीफ ने गाली करने, मुशर्रफ ने ओमी, मुशर्रफ का आने जो ही बेवकूफ, जड़ा उल्ला हो बेवकूफ, जड़ा चढ़ना आना है बिल्कुल ठीक है। खुदा का खौफ करें, इनका सूरज गुरूब, इनका इख्तियार बंद मतलब अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर हो। मुझे अपने कहे पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आपको सुने पे अमल करने की तौफीक फरमाए। नारा पुट्टो, नारा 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 पुट्टो, जिंदा है पुट्टो, जिंदा है पुट्टो, मजदूर का पुट्टो, महकूम का पुट्टो, कश्मीर का पुट्टो, बलोच का पुट्टो, सिंध का पुट्टो, पंजाब का पुट्टो, मेहरान का पुट्टो, कश्मीर का पुट्टो, कश्मीर का पुट्टो, जिंदा है पुट्टो, जिंदा है कश्मीर, जिंदा है पुट्टो, जिंदा है बीबी, कश्मीर की बेटी, कश्मीर की बेटी, मेहरान की बेटी, सिंध की बेटी, मौलाना मुफ्ती महमूद, मौलाना फजलुर रहमान, मौलाना इम्तियाज अब्बासी साहब, मौलाना फजलुर रहमान साहब, मेरे दोस्त मौलाना आरफीन साहब, इन्होंने जी मेरे को नहीं तेज चलनी है और इल्ताफ साहब ने थोड़ी एक खुंडी हुई है जिस आशा के लिहासी बिल्कुल तेज धारा कंपनी सी थोड़े बुढ़े हुई है, लेकिन जी इन्होंने हाल जी ठीक चलनी कल। लिहाजा मेरे और मेरे इत्तेहादी पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी और जमीयत उलमा इस्लाम जम्मू और कश्मीर, ये यहाँ जो साम्राज्य है, चाहे आटे वाला है चाहे जोले चीड़ वाला है, उसके सामने सीसा पिलाई हुई दीवार की तरह खड़े हैं। यहाँ महकूम को मजीद महकूम नहीं होने दिया जाएगा, यहाँ सरमायादारा निजाम कायम नहीं होने दिया जाएगा, यहाँ जबर का निजाम नहीं कायम होने दिया जाएगा, यहाँ लोगों के उम्मीदों को खरीदने नहीं दिया जाएगा, यहाँ लोगों की उम्मीदों को चकनाचूर नहीं होने दिया जाएगा। आपका नाटका बंद मतलब वाह खुदा व अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।